अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम करती हूँ मैं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल अनूर द लाइट में। अगर आप इस चैनल में नए हो और पिछले तमाम इसबाक की वीडियोस को अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप उन वीडियोस को जाकर के देख ले। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से जाकर के सारी वीडियो को देख सकते हैं। लेसन 12 तक की वीडियोज़ अपलोडेड है, आप जाकर के देख ले। तो आज की क्लास जो है आपके लिए ज़्यादा आसान होगी। आज हम इंशाअल्लाह लेसन 13 पढ़ेंगे। तो लेसन 13 का जो नाम है वो है तशदीद। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले आप इस चैप्टर का जो रूल है वो आप समझ लें। ये देखिए, ये जो आपको ये अलामत दिख रही है 3 दंदान वाली, इस अलामत को तशदीद कहते हैं। क्या कहते हैं? तशदीद। इस अलामत को आप गौर से देख लें, इस अलामत को तशदीद कहते हैं। और जिस हरफ पर तशदीद लग जाए उसे मुशद्दद कहते हैं। जिस तरह जिस हरफ पर हरकत लग जाती थी और उसे मुतहरिक कहते थे, उसी तरह जिस हरफ पर तशदीद लग जाए उसे मुशद्दद कहते हैं। और मुशद्दद हरफ का पढ़ने का तरीका ये है कि उसे 2 बार पढ़ते हैं। एक बार पहले वाले मुतहरिक हरफ से मिला करके पढ़ा जाता है और एक बार खुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक करके पढ़ा जाता है। कुछ इस तरह आप यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये देखें, ता के ऊपर तशदीद लगी हुई है तो ये ता मुशद्दद हो गई, ठीक है। अब इसके पढ़ने का तरीका क्या है? इसे 2 मरतबा पढ़ते हैं इस तरीके से। हमज़ा ता ज़बर अत, ता ज़बर त, अत ता। इस तरीके से ता को किस तरह पढ़े? 2 बार पढ़े। एक बार इसके पहले वाले मुतहरिक हरफ से मिला करके पढ़े और एक बार इसी के साथ इसकी हरकत के मुताबिक पढ़े। समझ में आ रही है बात? और एक चीज़ जो इसमें है वो है, देखिए, मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद को हमेशा गुन्ना करके पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? गुन्ना करके। मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद को हमेशा गुन्ना करके पढ़ना है। अब यहाँ पर देखिए, आप एक चीज़ ध्यान दें कि जो इख्फा का गुन्ना आप करते थे तो उसमें ज़ुबान जो है उसकी कोई भी हरकत नहीं थी, ज़ुबान को नीचे ही रखना था, उसे ऊपर तारों में टच नहीं करना था। लेकिन इसमें ये जब नून मुशद्दद को हम गुन्ना करेंगे तो इसके नून मुशद्दद का गुन्ना करने का तरीका ये है कि जो ज़ुबान है उसको तालू में आपको टच करना है, ज़ुबान को ऊपर तालू में टच करना है तो नून मुशद्दद का गुन्ना होगा। आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये देखें, यहाँ पर हमज़ा नून ज़बर अन, नून ज़बर ना। अब यहाँ पर नून मुशद्दद है तो गुन्ना किस तरीके से करेंगे? गुन्ना यानी नाक में आपको आवाज़ ले जानी है, तो इस तरीके से अन्ना, ज़ुबान को ऊपर तालू में टच करेंगे तो नून मुशद्दद का गुन्ना होगा। अगर आप ज़ुबान को नीचे ही रखते हैं तो कुछ इस तरीके से आवाज़ होगी, इस तरीके से, जो कि बिल्कुल गलत है। तो इसके गुन्ना करने का तरीका ये है कि ज़ुबान को आपको ऊपर तालू में टच करना है तो नून मुशद्दद का गुन्ना होगा, यानी अन्ना। और इसकी मिकदार जो है वो 2 सेकेंड है, ठीक है। गुन्ना कितनी देर तक करनी है? तो 2 सेकेंड। अन्ना, अन्ना। उसी तरीके से मीम मुशद्दद को भी गुन्ना करके पढ़ना है, कुछ इस तरीके से। अम्मा, हमज़ा मीम ज़बर अम, मीम ज़बर म, अन्न, अन्न, अन्ना। समझ में आ रही है ना बात? चलिए, तो नेक्स्ट है हमारा हुरूफ़े क़लक़ला। जब हुरूफ़े क़लक़ला मुशद्दद हो, हुरूफ़े क़लक़ला मुशद्दद हो तो उसमें जमाव देना है, उसे जमाव के साथ अदा करना है। किस तरीके से? आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये देखिए, ये जो तौ है, तौ, ये हुरूफ़े क़लक़ला है। मैं आप सबको बता चुकी हूँ कि हुरूफ़े क़लक़ला जो 5 है, क़ाफ़, तौ, बा, जीम और दाल, उसमें से एक हरफ है तौ, जो कि हुरूफ़े क़लक़ला है। अभी इसमें तशदीद लग चुकी है तो ये तौ मुशद्दद है। तो इसके पढ़ने का तरीका है कि ये है कि हम उसमें जमाव के साथ पढ़ेंगे, कुछ इस तरह, अप, जमाव के साथ। और इसकी हिज्जी किस तरीके से करेंगे? तो हमज़ा क़ा ज़बर अप, क़ा ज़बर ता। जिस तरीके से हम तो साकिन को पढ़ते थे, हमज़ा क़ा ज़बर अत, इसी तरीके से इसको हिज्जे करते वक्त पढ़ेंगे, हमज़ा क़ा ज़बर अत, फिर क़ा ज़बर ता। ता को जो है 2 मरतबा पढ़ेंगे क्योंकि इसमें तशदीद लग चुकी है। और यही इसका तरीका है मुशद्दद हरफ का पढ़ने का। तो हमज़ा क़ा ज़बर अत, ता ज़बर ता, अत, अत, जमाव के साथ आपको अदा करनी है। समझ में आ रही है ना बात? चलिए, तो फिर चलते हैं सबक की ओर।
سبق پڑھتے وقت اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہے آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. تو پھر چلیے قاعدے کی اور چلتے ہیں. سبق پڑھتے وقت اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو میں آپ سب کو بتاؤں گی انشاءاللہ. چلیے تو پھر سبق کو شروع کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں جتنے بھی قاعدے میں آپ سب کو بتا چکی ہوں وہ سارے قاعدے یہاں پر لکھا ہوا ہے، آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایک اور رول ہے اس چیپٹر کا، وہ آپ یہاں پر دیکھیں کہ جب پہلا حرف متحرک اور دوسرا حرف ساکن اور تیسرا حرف مشدد ہو تو اکثر مرتبہ یعنی ہمیشہ نہیں اکثر مرتبہ ساکن حرف کو جو ہے چھوڑ دیں گے اور متحرک حرف کو مشدد حرف سے ملا کر کے پڑھیں گے. یہ دیکھیں جیسے یہاں پر آپ اگزامپل دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں پہلا حرف جو ہے وہ متحرک ہے اور با جو ہے متحرک ہے اور دال جو ہے دوسرا حرف ساکن ہے اور تیسرا حرف تا جو ہے وہ تشدید لگا ہوا ہے یعنی مشدد حرف ہے، تا مشدد ہے. تو یہاں پر جو اس کا رول ہے وہ پہلا حرف متحرک ہو اور دوسرا حرف ساکن ہو اور تیسرا حرف جب مشدد ہو تو ساکن حرف کو چھوڑ دیا جاتا ہے اکثر مرتبہ. تو اس کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہوگا کہ عین زبر ع، با دال تا زبر بت، تا میم پیش تم، عبد تم. یہ دیکھیں دال جو ہے چھوٹ گیا، عبد نہیں ہو رہا ہے بلکہ عبد ہو رہا ہے، عبد تم. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں عبد تم، عبد تم پڑھیں گے اسے، یعنی ساکن حرف کو جو ہے چھوڑ دیں گے، اگر دوسرا حرف ساکن ہو تو چھوڑ دیں گے اسے. چلیے تو پھر سبق کو شروع کرتے ہیں. آگے جب آپ اس چیپٹر کو پورا جب پڑھ کے کمپلیٹ کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو بالکل اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا ات، حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا ات، حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا ات، ات ات ات. بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے کیونکہ یہاں پر دیکھیں کہ یہاں پر حرکت ہے، حرکت کو بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے، جتنا جلدی ہو سکے پڑھنا ہے. مشدد حرف کے ساتھ ساتھ یہ متحرک حرف بھی ہے تو اس کا آپ کو دھیان رکھنا ہے. اب یہاں پر دیکھیں حروف قلقلہ ہے، یہاں بھی جماؤ کے ساتھ پڑھنا ہے، جماؤ دینا ہے یہاں پہ آپ کو. حمزہ طا زبر اط، طا زبر طا، اط. حمزہ طا زیر اط، طا زبر طا، اط. حمزہ طا پیش اط، طا زبر طا، اط، اط اط اط. عز عز عز. آپ سب کو تو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ہجے کس طریقے سے کرنا ہے، تو میں رواں پڑھ دیتی ہوں تاکہ ویڈیو جو ہے زیادہ لمبی نہ بنے اور آپ سب کو اچھے سے سمجھ میں بھی آ جائے. اذ اذ اذ، اذ اذ اذ. ایک چیز کا آپ کو اور خیال رکھنا ہے کہ جو حروف قریب الصوت ہے یعنی ملتی جلتی حرف والے جو حرف ہے، ملتی جلتی آواز والی جو حرف ہے اس میں آپ کو واضح فرق کرنا ہے. اف اف اف، اس اس اس. یہ دیکھیں ملتی جلتی آواز والی جو حرف ہے اس میں آپ کو واضح فرق کرنا ہے اور مخرج کا خاص خیال رکھتے ہوئے آپ کو پڑھنا ہے. اس اس اس. یہ دیکھیں حروف قلقلہ ہے، جماؤ کے ساتھ ادا کرے اور اس کے ہجے کو اس طریقے سے کرے. حمزہ ضال زبر اض، ضال زبر د، اض. حمزہ دال زیر اد، دال زبر د، اد. حمزہ دال پیش اد، دال زبر د، اد، اد اد اد. بالکل جماؤ کے ساتھ ادا کرے. اض اض اض. اک اک اک. یہ دیکھیں حروف قلقلہ ہے. حمزہ قاف زبر اق، قاف زبر ق، اق. حمزہ قاف زیر اق، قاف زبر ق، اق. حمزہ قاف پیش اق، قاف زبر ق، اق، اق اق اق. امید کرتی ہوں آپ سب کو سمجھ میں آ رہا ہوگا. حمزہ ہا زبر اہ، ہا زبر ہا، اہ. حمزہ ہا زیر اہ، ہا زبر ہا، اہ. حمزہ ہا پیش اہ، ہا زبر ہا، اہ، اہ اہ اہ. حمزہ ہا زبر اح، ہا زبر ہا، اح.
حمزہ ہا زیر اح، ہا زبر ہا اح، حمزہ ہا پیش اح، ہا زبر ہا اح، اح اح اح، اع اع اوع، اخ اخ اخ، اب اب اب۔ یہاں پر دیکھیں میم مشدد جو کہ ہمیں غنہ کر کے پڑھنا ہے، یعنی ناک میں آواز کو لے جانا ہے، اور اس کی مقدار کتنی ہونی چاہیے غنے کی؟ تو 2 سیکنڈ۔ ام ام ام، کس طریقے سے ہجے کریں گے؟ تو حمزہ میم زبر ام، میم زبر م، ام، حمزہ میم زیر ام، میم زبر م، ام، ام، او او او، اف اف اف، ال الا الا، حمزہ نون زبر ان، نون زبر ن، ان، زبان کو جو ہے اوپر تالوں میں ٹچ کرنا ہے تو نون مشدد کا غنہ ہوگا، ان، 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 ار ار ار، اج، حمزہ جیم زبر اج، جیم زبر ج، اج، حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر ج، اج، حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر ج، اج، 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 اش اش اش، ای ای اوی۔ یہ دیکھیں یہاں پر را با زبر رب، با زیر بی، ربی، را با زبر رب، با زیر بی، ربی، جماع کے ساتھ ادا کریں، حروف قلقلہ ہے، ربی، اور را پر زبر ہے تو را کو پر پڑھیں۔ سارے قاعدوں کو آپ کو دھیان میں رکھنا ہے اور پڑھنا ہے۔ ربی، را با زبر رب، با یا زیر بی، یہاں پر آپ کو دھیان دینا ہے کہ دیکھیں حروف مدہ آ چکا ہے، یا جو ہے مدہ ہے، یا سے پہلے با میں زیر ہے، یعنی یا مدہ ہے۔ آپ کو سارے قاعدوں کو دھیان میں رکھنا ہے، نہیں تو جو ترجمہ ہے وہ چینج ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے قرآن پڑھنے میں بہت ساری غلطیاں ہم کرتے ہیں۔ ربی، یہاں پر دیکھیں یہاں پہ کھینچنا نہیں ہے کیونکہ یہاں پر حرکت لگی ہوئی ہے زیر، اور یہاں پر یا مدہ ہے تو یہاں پہ آخر میں 2 سیکنڈ کھینچنا ہے۔ یہاں پر ہم نے پڑھے ربی، لیکن یہاں پر ربی 2 سیکنڈ آخر میں کھینچ کر پڑھنا ہے۔ را با زبر رب، با زیر بی، ربی، ہا کھڑی زیر ہی، ربی ہی۔ دیکھیں کھڑی زیر جو کہ حروف مدہ کے قائم مقام ہے تو اسے بھی آخر میں 2 سیکنڈ کھینچنا ہے، یعنی ربی ہی، ان، ان۔ یہ دیکھیں یہاں پر الف مدہ ہے آخر میں، یہاں پر ہم نے نہیں کھینچے کیونکہ یہاں پر زبر ہے جو کہ حرکت ہے، بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے، لیکن یہاں پر الف مدہ ہے، یہاں پر آپ کو کھینچ کر کے پڑھنا ہے، یعنی ان، غنہ بھی کرنا ہے نون مشدد کو، اور الف مدہ کا بھی رول آپ کو یہاں پہ لگانا ہے۔ ان، حمزہ نون زیر ان، نون الف زبر نا، ان، حمزہ نون زیر ان، نون یا زیر نی۔ یہ دیکھیں یا مدہ ہے، نون مشدد ہے، غنہ بھی کرے، یا مدہ کا قاعدہ بھی لگائیں، انی، انی۔ چلیے آج یہیں تک رہنے دیتی ہوں کیونکہ ویڈیو جو ہے زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو آج یہیں تک رہنے دیتی ہوں، کل پھر لے کر آؤں گی آپ سب کے لیے بہترین ویڈیو۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ سب کے علم میں بے پناہ برکت عطا فرمائے، آپ سب کو بہت زیادہ علم عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ کل ہم اس کا پارٹ 2 پڑھیں گے، تب تک کے لیے اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔